السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہم آپ کو اپنے اس چینل پہ خوش آمدید کہتے ہیں۔ اسی طرح آن لائن قرآن پاک پڑھنے کے لیے اسکرین پہ دیے گئے نمبر پر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آج ہم سیکھیں گے سورۃ الملک۔ پہلے رمو پڑھیں گے، پھر ورڈ بائی ورڈ، اس کے بعد پھر رمو پڑھیں گے۔ آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على، چلیں ورڈ بائی ورڈ پڑھتے ہیں۔ أفمن يمشي مكبا أفمن يمشي مكبا على أفمن يمشي مكبا على وجهه على وجهه أهدى أمن يمشي وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على أمن يمشي سويا على. چلیں اب رواں پڑھتے ہیں۔ أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي صويا على صراط مستقيم. قل هو الذي، چلیں ورڈ بائی ورڈ پڑھتے ہیں۔ صراطم مستقیم صراطم مستقیم قل هو الذي قل هو الذي. چلیں اب رمو پڑھتے ہیں۔ أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل، چلیں اب ورڈ بائی ورڈ پڑھتے ہیں۔ أنشأكم وجعل
أنشأكم وجعل لكم السمع وجعل لكم السمع والأبصار أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما قليلا ما تشكرون قليلا ما تشكرون قل چلے برما پڑھتے ہیں أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون هو الذي ذرأكم هو الذي ذرأكم في الأرض ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون صدق الله العظيم. ناظرین اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں جزاک اللہ الخیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ